ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا, اور اس ویڈیو میں کمنٹ کر کے ہمیں لازمی طور پر بتائیے گا کہ آنے والے وقت میں آپ کس طرح کی ویڈیوز دیکھنا پسند کرتے ہیں. اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کیجیے, ساتھ بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ مزید آنے والی ویڈیو چہمکتن کا وقتاً آپ کے لیے اس چینل میں.